मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तुमको ये बात समझ में नहीं आती है। जब उन दोनों ने इतना सुना का ये इतना पुख्ता है, नाशुक्र मत बने, अल्लाह का शुक्र अदा किया करें। अल्लाह ने हमें ज़िंदगी अता की है, हम उसके कर्ज़दार हैं। हम दुनिया में आए हैं, उसकी इबादत के लिए आए हैं। हम यहाँ रहने के लिए नहीं आए। हमेशा हमें यहाँ नहीं रहना है, एक दिन यहाँ से जाना है, मरना है और अपने असल घर में जाना है। कोई कितना भी बड़ा महल बना ले, कितने भी कीमती घर खरीद ले, लेकिन उसने एक दिन मरना है, कब्र के अंदर जाना है। कोई कितने भी कीमती कपड़े पहने, लेकिन उसने एक दिन कफन को ज़रूर पहनना है। कफन पहन के और वो अपने घर को चला जाएगा। तो कभी भी तकब्बुर के साथ इस ज़मीन पर ना रहें, इस दुनिया में रहें, तकब्बुर ना आने दें। हम अल्लाह की इबादत करने के लिए आए हैं, तो उसकी इबादत में टाइम दें और उसकी नाशुक्री ना करें, क्योंकि आज इंसान को अल्लाह जितना नवाजता है ना, इंसान उतनी नाशुक्री करता है। अल्लाह कितना भी नवाज दे, फिर भी इंसान कहता है उसने कुछ नवाजा ही नहीं है, नाशुक्री पे उतरा हुआ है। अल्लाह तो इतना देने वाला है कि इंसान खाना खा के अल्लाह का शुक्र अदा कर देना, तो अल्लाह ताला उसको एक रोज़े का सवाब अता फरमा देता है। एक बूढ़ा इंसान था, वो एक होटल पर काम किया करता था। वो होटल ईसाई का था। उसका एक बेटा था, एक पोता था, बहू थी। बेटा बहुत बीमार रहा करता था, तो उसी को काम करना होता था, क्योंकि उसका बेटा काम नहीं कर पाता था, बीमार रहता था। आखिरी टाइम था उसके बेटे का। एक दिन उसको खबर मिली कि उसका बेटा इंतकाल कर गया है, उसके बेटे की डेथ हो गई है। ईसाई के होटल पे था, जो होटल का ऑनर था, वो आके उसको सहारा देने लगा कि जाओ अपने घर चले जाओ, तुम्हारे बेटे का इंतकाल हो गया है और हमें बड़ा अफसोस है। उसने कहा साहब, अफसोस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ने बेटा दिया था, उसकी अमानत थी और उसने अब ले लिया है, तो अब कोई अमानत हमको दे रखने के लिए तो हमारा उस पर हक़ थोड़ी ना हो जाता है। वो तो उसी की अमानत रहती है। उसने अमानत दी थी, अपनी अमानत ले ली। हम उस पर दावेदार नहीं हैं, हम कोई उसका हक़ नहीं रखते कि हम उसको रोक लें या हम उस पर आंसू बहाएं या हम चीखें चिल्लाएं। हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है। जिसकी चीज़ थी उसने ले ली। वो बहुत अफसोस के साथ, जो ईसाई था, जो ऑनर था होटल का, तसल्ली देते हुए चला गया। ये बूढ़ा शख्स घर पे गया, कफन दफन किया, 2-3 दिन के बाद वापस आ गया। काम करता रहा, क्वार्टर था वहीं पे रहता था, उसमें काम करता रहा। एक दिन फिर खबर मिली कि अपने शौहर के गम में बीवी भी इंतकाल कर गई, यानी इस बूढ़े इंसान की बहू भी इंतकाल कर गई, इसके बेटे की बीवी। तो ये बूढ़ा इंसान उसी ऑनर के पास गया, ईसाई के पास, कहा आज मेरी बहू की डेथ हो गई है, मेरी बहू का इंतकाल हो गया है, आप इजाज़त दें तो मैं कफन दफन के लिए गांव चला जाऊं। उसने कहा इसमें इजाज़त की क्या बात है, और फिर मुझे बहुत अफसोस है कि अब तुम्हारी बहू का इंतकाल हो गया। बूढ़ा इंसान था, वो वापस घर पे आया, बहू का कफन दफन किया। इधर वो ऑनर, उसकी बीवी, दोनों गाड़ी से उसके गांव पहुँचे, उसके घर पहुँचे, उसके पास गए। बूढ़े इंसान के कंधे पर उस ऑनर ने हाथ रखा और तसल्ली देते हुए कहा कोई बात नहीं है, एक ना एक दिन तो जाना ही था और हमें भी बहुत अफसोस है, आप भी अफसोस ना करें और बस अपनी ज़िंदगी चैन से जिएं और इनका गम लेके ना बैठें। बूढ़ा इंसान खड़ा हो गया, कहा क्या कह रहे हो, मुझे कोई गम नहीं है, मैं कोई गम के साथ नहीं जी रहा हूँ। मैंने आपसे पहले भी कहा था और फिर कहता हूँ कि ये उसका मामला है, वो जो चाहेगा वो करेगा, उसकी अमानत थी, उसने ले ली, इसमें हमारा कोई इख्तियार नहीं है और मुझे कोई गम नहीं है, मैं कोई गम के साथ नहीं हूँ। आपको ये फ़िक्र नहीं करनी चाहिए कि मुझे गम है, मुझे कोई गम नहीं है। वो बहुत हैरत ज़दा हुए, ईसाई थे, कि ये क्या कहता है, जवान बेटा इंतकाल कर गया, इसकी बहू भी इंतकाल कर गई और इसके चेहरे पर कोई गम नहीं, इसे कोई गम नहीं है, इसका बेटा और बहू इंतकाल कर गए। चलो बहरहाल वो लोग वहाँ से चले आए और उस बूढ़े इंसान ने कहा आप लोग चलिए, 3 दिन के अंदर फिर मैं आता हूँ और फिर काम करता हूँ होटल पे। कहा ठीक है।
3-4 دن کے بعد وہ بوڑھا انسان پھر واپس آیا، کام کرتا رہا، آپ کی پوتے کو بھی ساتھ میں لایا تھا، اکیلا رہ گیا تھا نا پوتا، باقی تو بہو اور بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا۔ پوتے سے بڑا پیار کرتا۔ وہ آنر کی بیوی کہتی نا، میں جب کبھی اپنی کھڑکی سے دیکھا کرتی تھی نا، 3 منزل پر اس کا کوارٹر بنا ہوا تھا، کبھی وہ جانوروں کی طرح بن کے، جانور چلتے نا 4 پاؤں سے، اپنے پوتے کو اپنی پیٹھ پر بٹھا کے چلاتا تھا، کھلاتا تھا، بہت پیار کرتا تھا۔ وہ پوتے سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا، اسے ہر چیز مہیا کروا دیتا تھا، کوئی کمی نہیں محسوس کرواتا تھا۔ ایک دن پوتا کھیل رہا تھا نا، کھڑکی پر جھانک رہا تھا نیچے کو، اور کھڑکی سے ہی نیچے گر گیا۔ اور جب ایسا برا وقت آتا ہے نا، اللہ کو بھولنا نہیں چاہیے۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ جب اچھے دن ہوتے ہیں تب تو ٹھیک ہے، اور جیسے ہی برے دن آئے نا، اللہ پر طنز کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں میری سنتا ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے ہم مانگتے ہیں مجھے دیتا ہی نہیں ہے۔ ایسے جملے استعمال کرتے ہیں لوگ۔ خدا کے واسطے ایسے جملے نہ استعمال کیا کریں۔ جب تک اللہ نوازتا رہتا ہے تب تو ٹھیک ہے، اور جب کوئی مشکل وقت آ جاتا ہے نا، تو انسان کو پھر بھولنا نہیں چاہیے، اللہ پر طنز نہیں کرنا چاہیے، اللہ سے دعا کرنا چاہیے، اللہ وہ مشکل کو آسان فرما دے گا۔ اللہ کا شکر تو ادا کرو، اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے رہا کرو، اللہ تعالیٰ تم سے راضی رہے گا، اور تم پر اپنی نعمتوں برکتوں کا خوب نزول فرمائے گا، رحمتیں برکتیں خوب نازل فرمائے گا۔ تو بیٹا کھڑکی کے نیچے سے زمین پر گرا، سر پھٹ گیا، جسم سے خون ٹپکنے لگا، خون خون ہو گیا، پورا جسم خون سے تربتر ہو گیا۔ وہ کہتی ہے جلدی سے میں نے ایمبولنس کو فون کیا، ایمبولنس آئی، آنے کے بعد اس کو ایمبولنس میں بٹھایا گیا، اور اسپتال لے جا رہے تھے نا، تو اسپتال تو نہیں آیا، لیکن ملک الموت آ گئے اور اس کی روح کو قبض کر لیا۔ اسپتال تک نہیں پہنچ پائے تھے وہ لوگ، اور اس کے پوتے نے دم توڑ دیا، اس کا پوتا انتقال کر گیا۔ بوڑھا باپ اپنے بیٹے کو بھی گوا بیٹھا، اپنی بہو کو بھی گوا بیٹھا، 2 صدمے لگے ہوئے، اب اس کا پوتا بھی چلا گیا۔ پھر وہ ہوٹل کے مالک آنر اور اس کی بیوی اس بوڑھے انسان کے پاس آئے، کہتے ہیں کہ ہم نے اسے تسلی دی اور اس کے ساتھ بیٹھے اس کا غم ہلکا کرنے کے لیے۔ تو وہ چیخ اٹھا، کھڑا ہو گیا اور کہا آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، مجھے کوئی غم نہیں ہے، میں کوئی غموں کے ساتھ نہیں جی رہا ہوں، یہ سب اللہ کی امانت تھی، اس نے اپنی امانت لے لی ہے۔ اگر مجھے کوئی پیسے امانت کے طور پہ دے، آپ مجھے امانت کے طور پر پیسے دیں، پھر آپ مجھ سے واپس لے لیں، تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ پیسے میرے ہیں یا پیسے مجھے دے دو، بلکہ میں خوشی خوشی تم کو دے دوں گا۔ تم کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ جب ان دونوں نے اتنا سنا، کہا یہ اتنا پختہ ہے، اس کا بیٹا بھی چلا گیا، اس کی بہو بھی چلی گئی، اس کا پوتا بھی چلا گیا، پھر بھی یہ غمگین نہیں ہے؟ کہا مجھے کوئی غم نہیں ہے، مجھے کوئی غم نہیں ہے۔ کہا اچھا تو پھر مجھے بھی بتاؤ یہ کیا ہے، کس وجہ سے تمہیں غم نہیں ہے، یہ کیسا تمہارا دین ہے؟ کہا ہمارا دین ایسا ہے نا کہ ہمارا اللہ تعالیٰ پر اتنا پختہ ایمان ہے، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ بس اللہ نے ہم کو جو امانت دی ہے، وہ جس دن وہ چاہے گا وہ لے لے گا، اس پر ہمیں غم نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے نا، تو ایسے ہی عیش کرنے کے لیے نہیں بھیجا، اپنی عبادت کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ ہم اس کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، ہم بس فکر کرتے ہیں تو بس اس کے راضی ہونے کی فکر کرتے ہیں۔ یہ دنیا ہم سے چھوٹ جائے، میرا بیٹا چلا گیا کوئی بات نہیں، بہو پوتا چلا گیا کوئی بات نہیں، یہ دنیا روٹ جائے کوئی بات نہیں، پر میرا خدا ناراض نہیں ہونا چاہیے، میرا اللہ مجھ سے راضی رہے۔ میں اپنے اللہ کی رضا چاہتا ہوں، میں دنیا کی رضا نہیں چاہتا ہوں، ہاں میں اپنے اللہ کی رضا چاہتا ہوں، میرا اللہ بس مجھ سے راضی ہو جائے۔ اس نے کہا یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ ان دونوں کے سمجھ میں آ گیا، اور ان دونوں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا اور داخل اسلام ہو گئے۔ تو اگر کسی کا کوئی پیارا چلا جائے نا، رونا تو بہت آتا ہے، غم تو بہت آتا ہے، آنسو بہت نکلتے ہیں، پر کیا کر سکتے ہیں؟ تو بوڑھے شخص سے اس ہوٹل کے آنر نے پوچھا تمہیں اپنے بیٹے کی یاد نہیں آتی، اپنی بہو اور پوتے کی یاد نہیں آتی؟ اس نے کہا نہیں مجھے یاد نہیں آتی، مجھے تو بس اللہ یاد ہے، اس کا رسول یاد ہے، اور رہی بات یاد کی تو کل میں بھی مروں گا، اور جب میں مروں گا تو اپنے بیٹے سے بھی ملاقات کروں گا، جا کے اپنے پوتے سے بھی ملاقات کر لوں گا۔ تو یہ ایمان کی پختگی ہے، ایمان کی پختائی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان میں پختگی عطا فرمائے، استقامت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔
मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें।